بہاولپور کے چیئرمین ضلع کونسل شیخ دلشاد احمد قریشی کی تحریک انصاف میں شمولیت کے بعد روہی سے گفتگو. کہتے ہیں وہ مسلم لیگ نون کو مشکل وقت میں چھوڑ کر نہیں بھاگے بلکہ انہوں نے عوام سے رائے لی. مزید جانتے ہیں بیورو چیف بہاولپور موسم ملک سے. جی موسم ملک اپ ڈیٹ کیجیے گا, مزید کیا کہنا ہے ان کا. جی بہاولپور چیئرمین ضلع کونسل شیخ دلشاد احمد قریشی صاحب نے حالیہ تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی ہے, اور تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کرنے کے بعد آج پہلے دن وہ اپنے آفس میں آئے ہیں. ہم ان سے پوچھتے ہیں شیخ صاحب کیا سوچ کے آپ نے شمولیت اختیار کی, لوگ اب سننا چاہتے ہیں کیونکہ یہ پلان اچانک سے ہوا, اور کیا رہا اب تک کا سفر اس میں؟ جی گزارش یہ ہے کہ اصل میں پہلی بات یہ ہے کہ ہم نے سب سے پہلے عوامی نمائندے ہیں, ہم نے اب عوام کے مفادات اور عوام کے جو مسائل ہیں ان کو سامنے رکھنا ہے, اور اس میں موجودہ گورنمنٹ جو پی ٹی آئی ہے ان کی پالیسیز بھی ہم جو ہے نا وہ فالو کرتے تھے اور دیکھتے تھے, اور ان کو ان پالیسی نے بھی ہمیں مجبور کیا ہے کہ ہم ان کے ساتھ الائنس کریں. متاثر ہو کر ہم متاثر ہوئے نا سب سے پہلے تو, اس کے بعد ہم نے پھر ان سے انہوں نے ہم سے ٹائم مانگا, ہم نے تو ہم نے کہا کہ پرائم منسٹر صاحب سے ہم مل کے جو ہے نا اس کا فیصلہ کریں. شیخ صاحب ایک لوگوں کے ذہن میں سوال ہے کیونکہ ہم آپ سے ہر سوال پوچھتے ہیں اور آپ اس کا جواب بھی دیتے ہیں. لوگ کہتے ہیں پارٹی اس وقت مسلم لیگ نون کافی مشکل حالات میں ہے, اور اس مشکل حالات میں آپ نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا. جی مشکل حالات میں ہم نے ساتھ نہیں چھوڑا, ہم نے تو اپنا جو ہے نا بلکہ اداروں کی رکھوالی کی ہے. ہمارے پورے پنجاب کے ادارے جو ہیں وہ ڈیزالو ہو رہے تھے, اب وہ ڈیزالو نہیں ہوں گے, وہ ادارے ایکٹیو ہو جائیں گے, لوگوں کے مسائل حل ہوں گے. یہ گراس روٹ لیول پہ ہوتے ہیں ڈیولپمنٹ, یہ بہت ضروری ہوتی ہے جس کا بالکل گورنمنٹ چینج ہونے سے یہ رک گئے تھے. وزیر اعظم سے بھی ملاقات ہوئی, کیسی رہی وہ ملاقات؟ بہت اچھی, میں نے وزیر اعظم کو اتنا سادہ پایا کہ بھی میں خود متاثر ہوا ہوں اس کی شخصیت سے, کہ وہ وزیر اعظم بھی نہیں لگتے تھے جب ہمیں ملے, ہمیں پتہ چلتا تھا ہم کسی دوست سے مل رہے ہیں. صاحب کا اگر آپ کے جو قیادت تھی ان سے کمپیریزن کریں تو کمپیریزن میں کافی فرق ہے. ہم نے وزیر اعظم کو انتہائی سادہ اور دوست کی حیثیت سے پایا, اور انہوں نے ہمیں اس طرح ہم سے باتیں کی, اس میں کوئی ایسی بات نہیں تھی جس میں وہ حکمران محسوس ہو یا وزیر اعظم محسوس ہو. پہلے ایسے تھا, پیسے تو فرق تھا, کافی فرق تھا. چلیں جی بالکل جی, ہوپ فور دا بیسٹ. شیخ صاحب نے حالیہ شمولیت اختیار کی ہے تحریک انصاف میں, ان کا کہنا ہے کہ متاثر ہوئے ہیں وہ قیادت سے, تحریک انصاف کے وزیر اعظم سے, عمران خان سے, اور یہ تمام تر فیصلہ انہوں نے عوامی مفاد میں عوام سے پوچھ کے کیا ہے.